बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, आपका मेज़बान इब्न हसन आपको खुश आमदीद कहता है। नाज़रीन इकराम, मकबूजा पाकिस्तान 75-76 साल से ये पाक धरती और इस पे बसने वाले 24-26 करोड़ गुलाम 75-76 साल से गुलामी यरगमाली की ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। मगर मैं पहली भी वीडियो में बता चुका हूँ कि अरूज और जवाल, गुलामी और आज़ादी हमेशा किसी का नसीब नहीं होती, ना चाहते हुए भी। कानून कुदरत यह है कि तब्दीली तब्दीली तब्दीली, तगैयर को ही सबात हासिल है, तगैयर ही मुश्किल है, बाकी अब्दियत और एक ही हाथ वो तो खुदा के अलावा किसी को भी ज़ेबा नहीं। इस कायनात में, इस दुनिया में, इस ज़मीन पे नहीं, तमाम कायनातों में यही असूल है। तो अब जो पाकिस्तान में जितने बहरान हैं लम्हा मौजूद में, वो सियासी हो, माशी हो, इक्तसादी हो, समाजी हो, माशरती हो, वो दहशतगर्दी का हमें ख़तरा हो, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग हो, पाकिस्तान खुदा पाक की कसम जंग की हालत में है काफ़ी अरसा से। एक चीज़ दूसरी, दुनिया भर में आलमी जंग पूरी शिद्दत से जारी है 2-3 साल से। कोई माने ना माने उसका तो मैं कुछ नहीं कर सकता। तो इस वक्त जबकि पाकिस्तान के अंदर सियासी इस्तेहकाम, माशी इस्तेहकाम और सब सियासी इस्तेहकाम से बाकी जितनी भी चीज़ें हैं वो जुड़ी हुई हैं, तो इन सब बहरानों की एक ही वजह है। वो वजह है कि पाकिस्तान में मेरे महबूब, मेरे लिए हर दिल अजीज़, उनकी अज़मत को सलाम, मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा था। मेरे उस्ताद की हैसियत रखते हैं वली खान मरहूम, ये अहमद वली के दादा, मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा। उनका फरमान था कि पाकिस्तान की आज़ादी की जंग, हतमी जंग पाकिस्तान की आज़ादी की, वो पंजाब में लड़ी जानी है। आज लड़ी जाए, कल लड़ी जाए, जब तक पंजाब में पाकिस्तान की आज़ादी की जंग नहीं लड़ी जाएगी, पंजाबी ये जंग नहीं लड़ेंगे, पाकिस्तान आज़ाद नहीं होगा। पाकिस्तान टुकड़े टुकड़े खदा न खास्ता हो सकता है, खाकम बदहन। तो अब जितने बहरान हैं उसकी ये वजह है कि पंजाब वालों को शऊर आ गया है कि बलोच जो अपने हकूक के लिए जो कुछ कर रहे थे, जो पश्तून कर रहे थे, वो सब दुरुस्त थे और हमें बहकाया जाता था, हमें मुख्तलिफ किस्म के नशा आवर मशरूब पिलाकर उनको गद्दार साबित करने की कोशिश की जाती थी। अब वो ज़माना गुजर चुका, अब अवेयरनेस का ज़माना है, अब मालूमात का ज़माना है, अब लोग हकायक तक बहुत जल्दी पहुंच जाते हैं। अब फनकारों का, कारीगरों का, मकैनिकों का, मदारियों का, सर्कसों का वो ज़माना गुजर चुका। तो अब पंजाब के अवाम और गुलाम अपने हकूक के लिए, अपनी शख्सी आज़ादी के लिए, अपनी मादरे वतन की हिफाजत के लिए, इसके वसाइल के लिए, वो अभी मज़ाहमत पर तक तो नहीं आए, लेकिन उन्हें शऊर आ चुका, उन्हें इल्म हो चुका कि हमारे साथ वारदात क्या हो रही है। और कौमों की ज़िंदगी में सबसे मुश्किल मरला यही होता है कि सोई हुई कौम को जगाना। कौम जाग चुकी, और अब जो फड्डा पड़ा हुआ है 10 अप्रैल 2022 से, वो ये है कि मंगोल बज़ेद हैं कि हम ही हस्बे साबक हुकूमत भी तरतीब देंगे, अदालत के फैसले भी करेंगे, इंतज़ामिया के मामलात भी हम चलाएंगे, सियासत के सहाफ़त को भी हम कंट्रोल करेंगे। जैसे मेरे बेटे असद नूर को उठाया गया है और उसका कोई गुनाह नहीं, वो जितने भी उस पर इल्ज़ामात हैं वो बकवास हैं, बेहुदा हैं। तो आगे बात को बढ़ाऊं, असल फड्डा जो अब पड़ा हुआ है, जो बहरानों की माँ है, वो ये है कि मंगोल बज़ेद हैं। जिस तरह उन्होंने वो 9 मई हम पे ठोसना चाहते हैं कि जैसे हम कहते हैं वैसे 9 मई मानो, हम वैसे नहीं मानते।
میں اس کی انتہائی مذمت کرتا ہوں. 9 مئی برپا کرنے والوں پہ میں 1000 بار لعنت بھیجتا ہوں جنہوں نے 9 مئی برپا کیا, اور وہ وہی برپا کر سکتے ہیں 9 مئی جن میں یہ کرنے کی اہلیت ہے, صلاحیت ہے, جو پاکستانوں کو آئے دن بحرانوں میں دوچار کرنا چاہتے ہیں. تو میں ان پہ 1000 بار لعنت بھیجتا ہوں. اس کی ٹرانسپیرنٹ انکوائری ہونی چاہیے. تو جو مجرم ہے اس کا جتنا اس کا جرم ہے اس کی سزا دینی چاہیے. اس کے بعد منگولوں نے وہ کامیاب نہیں ہوئے 9 مئی میں, اور باقی بھی انہوں نے کارروائیاں کرنی شروع کر دی پاکستان, خصوصاً بلوچ اور پشتون عوام کے بعد پنجابیوں پہ ظلم و ستم کے پہاڑ توڑنے کے لیے. جیسے پہلے تو پشتون اور بلوچ مسنگ پرسن میں آتے تھے, اب پنجابی آنا شروع ہو گیا. تو جب تک خود کو دکھ نہ پہنچے کسی کا دکھ محسوس نہیں ہوتا. تو اس کے باوجود 2 سال انتہائی ذلت, بربریت, وحشت, دہشت, خوف کے سائے میں رہنے کے باوجود پنجابی جاگ چکا اپنے حقوق کے لیے, اپنی شخصی آزادی کے لیے, اپنے اقتدار کے لیے, اپنے اختیار کے لیے, اپنے وسائل پہ قبضے کے لیے, جو نجائز قابض ٹولہ ہے اس سے چھڑوانے کے لیے. لیکن نجائز قابض غاصب ٹولہ اتنا احمقوں پہ مشتمل ہے, اتنا بیوقوفوں جاہلوں پہ مشتمل ہے. وہ اس دور میں بھی جب پوری دنیا میں عالمی نظام ٹوٹ چکا جس کا پاکستانی ایک حصہ تھا, وہ پاکستان میں وہی سٹیٹس کو, وہی سامراجی نظام نافذ کرنا چاہتے ہیں, رکھنا چاہتے ہیں, اسی کو قائم. یہ ہو نہیں سکتا قانون قدرت کی روح سے, قانون فطرت کی روح سے, اور عوام بھی جاگ چکی ہے. یہی سارا فڈا ہے. اور پھر 8 فروری برپا ہوتا ہے تو منگولوں کی ضد ہے کہ 8 فروری کے بطن سے جو ہم نے حکومت نکالی ہے نجائز حرامی لا ولد, اس کو قبول کرو. جس کو وزیر اعظم بنایا ہے اس کو وزیر اعظم مانو, جس کو صدر بنایا ہے اس کو صدر مانو, جن کو وزیر بنایا ہے ان کو وزیر مانو. تو پھڈا کیا ہے؟ ہم نہیں مان رہے. ہمارے حقوق پہ ڈاکہ ڈالا گیا. میرا جو بنیادی شخصی حقوق ہے سب سے بڑا, میرے پاس ایک ہی طاقت ہے, میرے پاس ایک ہی قوت ہے, وہ ووٹ کی قوت ہے. اگر پاکستان پورے میں جتنے بھی ووٹر ہیں ان میں سے ایک ووٹ بھی چرا لیا جائے تو وہ تمام ووٹر کے حقوق پہ ڈاکہ ہے. کیونکہ جمہوریت تو جو اکثریت رائے پہ قائم ہوتی ہے نا, ایک ووٹ کی طاقت پہ بھی حکومت بن سکتی ہے, گر سکتی ہے. ایک ووٹ بھی اگر وہ چرایا گیا ہے, اس پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے, اس سے ہیرا پھیری کی گئی ہے, تو وہ تمام ووٹر کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے. اور یہ منگولوں کی طاقت, ان کی پشت پناہی, ان کی اشیر بات کے بغیر ممکن نہیں. کسی آرو کے اتنی ہمت جرت نہیں کہ وہ ایک بھی پولنگ سٹیشن کے ریکارڈ میں رد و بدل کر دے. جب بہت سے لوگوں کے پاس 150-200 لوگوں کے پاس فارم 45 ہیں, تو باقی کامیاب شدہ لوگوں کے پاس فارم 45 کیوں نہیں؟ جو کامیاب ہیں, جو ناکام ہیں ان کے پاس تو ہیں, کامیابوں کے پاس کیوں نہیں؟ تو یہی فڈا ہے. منگول صاحب, ہم نہ اس نجائز حکومت کو مانتے ہیں, نہ اس کے احکامات کو مانتے ہیں. آخری مارک کا سچ چکا, میدان سچ چکا, آخری مارک کا برپا ہو چکا. اب تو یہ طے ہونا ہے کہ ہم نے مزید کتنی شہادتیں پیش کرنی ہیں, منگول نے ہم پہ کتنا ظلم بربریت کرنی ہے. انشاءاللہ العزیز نہ یہ سٹیٹس کو رہنا ہے, نہ منگول کی اس مزید آمریت کام رہنی ہے. یہ عوامی دور کا, یہ عوامی صدی ہے, عوام کی صدی ہے. عوام نے حکمرانی کرنی ہے, عوام نے اختیار استعمال کرنا ہے, عوام نے اقتدار استعمال کرنا ہے. یہ تو ہو سکتا ہے کہ ہمیں مزید قربانیاں دینی پڑیں, ہمیں مزید مقدس خون پیش کرنا پڑے, ہمیں مزید عقوبت خانوں میں اذیتیں سہنی پڑیں, لیکن رب العزت کی قسم یہ نوشتہ دوار ہے. منگول مزید ہمیں غلام نہیں رکھ سکتا. ایک سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ منگول ہمیں مزید غلام رکھ سکے اور ہم اس کے غلام رہیں. خدا کے بعد حاکمیت عوام کی ہے,
منگولوں کی نہیں. جو نجائز اولاد ہیں اس الیکشن کی، 2024 کے الیکشن کی نجائز اولاد ہیں، جو حکومت بنی ہے یا جو زرداری صدر بنے گا، یہ سب نجائز اولاد ہیں. ہمیں کہہ رہے ہیں کہ حرامی بچے کو اپنے گلے لگاؤ، تخمے حرامی کو اپنا سربراہ مانو. وہ ہم منگول صاحب نہیں مانیں گے، جو مرضی کرو. نصر من اللہ و فتح قریب. محب وطن زندہ باد، بدماشیہ مردہ باد. اللہ حافظ.